ایک اور چیز یہ کہ سب کتب کا ایک ہی سورس ہے، ان پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے، اگرچہ معلوم ہے ہمیں لیکن پھر بھی. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدى للناس وانزل الفرقان. ٹھیک، تو ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید واللہ عزیز ذو انتقام. یہ نہیں کہ انکار کر کے تو انسان چھٹ جائے گا، جو انکار کرے گا اس کی پکڑ ہوگی. جو شخص انکار کرتا ہے اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ نمبر ایک ہلاکت، اور نمبر دو دنیا میں وہ سیدھے راستے سے بہت دور نکل جاتا ہے. فقد دل دلالا بعیدا، سورۃ النساء میں آتا 136، ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر فقد دل دلالا بعیدا. پیچھے تو ہم نے پڑھا نا کہ ایمان لانا ضروری ہے، اور یہاں کیا ہے؟ اگر نہیں لائے تو انجام کیا ہوگا؟ سیدھے رستے سے بھٹک جائیں گے. اہدنا الصراط المستقیم کس سے ملتا ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین کے ذریعے. اور اگر کوئی انکار کرتا ہے تو وہ صراط مستقیم پر چل ہی نہیں سکتا. واضح؟ تو ان تمام کتابوں کے اندر مشترک باتیں کچھ ہیں. نمبر ایک کیا؟ کہ سب کا سورس ایک ہے. ٹھیک. نمبر دو، مقصد ایک ہے، یعنی یہ کتابوں پر ایمان لانے کا حصہ ہے یہ چیز. نمبر ایک کیا ہے؟ سب کا سورس ایک ہے. نمبر دو، مقصد ایک ہے. کیا مقصد ہے؟ ان اعبد اللہ واجتنب الطاغوت. ولقد بعثنا فی کل امت الرسول، انت رسول کتب لے کے آتے ہیں نا، اللہ کے رسالات، پیغام، میسجز لے کر آتے ہیں. ان سب نے آ کے جو میسج دیا وہ کیا تھا؟ ان اعبد اللہ واجتنب الطاغوت، کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. تیسری چیز یہ کہ تمام پیغمبروں کا ایک ہی عقیدہ تھا. ایمان کی جتنی بھی باتیں ہیں نا، یہ سب میں مشترک تھیں، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک کی رسالت پر ایمان کی بھی بات پچھلے پیغمبروں نے کی ہے. یعنی ایسا نہیں کہ انہوں نے صرف اپنے اوپر ایمان لانے کی بات کی، اپنے سے پچھلوں کی، بلکہ آئندہ آنے والے پیغمبروں کی بھی بات ہوتی رہی، اور خاص طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. پھر عمومی قواعد جو ہیں وہ ساری کتابوں میں مشترک ہیں، یعنی کچھ یونیورسل ریالٹیز ہیں یا ٹروتھس ہیں جو سب کتابوں کے اندر مشترک ہیں، وہ سب کو دیے گئے، جن میں ام لم ینبا بما صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى. یہ بات ہر کتاب کے اندر ہے. و الیس للانسان الا ما سعى و ان سعیہ سوف یرى ثم یجزاہ الجزاء الاوفا. یہ آیت یاد ہونی چاہیے سب کو، کیونکہ یہ عقیدے کی بنیادی آیت ہے. کیا اسے ان باتوں کی خبر نہیں پہنچی جو موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں ہیں اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی ہیں؟ کیا باتیں ہیں وہ جو پچھلے صحیفوں میں ہیں؟ اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى. کیا مطلب؟ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. وہ الیس للانسان الا ما سعى، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی اس نے خود کوشش کی. وہ ان سعیہ سوف یرا، اور اس کی کوشش دیکھی بھی جائے گی یقینی طور پر. ان پھر کیا ہوگا؟ بس دیکھ کے رکھ دی جائے گی، ویل ڈن؟ نو. ثم یجزاہ الجزاء الاوفا، پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، پوری پوری جزا بھی دی جائے گی. ان آیات کو سامنے رکھ کر وسیلے کا کانسیپٹ مجھے سمجھائیے، کہ بہت سے لوگ جو وسیلے کا معنی یہ لیتے ہیں کہ ہم دوسروں کے عمل کو قرب کا ذریعہ بناتے ہیں اللہ کے، تو کیا یہ درست ہوگا؟ بعضوں کو تو کہتے ہیں نا، نہیں وہ چونکہ ہم تو گناہگار ہیں اور وہ نیک لوگ ہیں، اس لیے ہم ان کے پاس جاتے ہیں. جب وہ مر بھی جاتے ہیں بیچاروں کو، وہاں بھی نہیں آرام سے سونے دیتے، بولے رکھتے ہیں، جگائے رکھتے ہیں، سنو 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 سنو. ذرا سوچئے تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر آپ کے سر پہ کوئی 24 گھنٹے سوار رہے اور یہ کہے کہ سنو میری بات اور کرو میری دعا اللہ سے، کیا حال ہو آپ کا؟ تم تو مرنے کے بعد بھی ان کو نہیں چین لینے دے رہے، انہوں نے تو غلطی کر لی اتنا نیک بن کے. لیکن ان کے نیک عمل کیا ہمارے لیے ہیں؟ انہوں نے ہمارے لیے نمازیں پڑھ لی، انہوں نے باقی اچھے کام ہمارے لیے کیے، کہ ہم ان کے عمل کو وسیلہ بنا کے ان کی سیڑھی پہ قدم رکھ کے اوپر چڑھیں اور خود کچھ نہ کریں. یہ معنی وسیلے کا. کیا لیتے ہیں معنی عام طور پہ ہمارے معاشرے میں وسیلے کا کیا مطلب لیا جاتا ہے؟
وہ جو میں نے بات کی تھی نا کہ وہ کہتے ہیں جی سیڑھی ہو تو اوپر چڑھ سکتے ہیں، تو سیڑھی کون سی ہو؟ اپنے اعمال کی، خود کچھ کرو، دوسروں سے زیادہ زیادہ دعا کرا سکتے ہو، کس سے؟ جو زندہ ہے، مردہ کی تو اپنے لیے نہیں قبول ہوتی، کسی اور کے لیے کیا ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو، حضرت صفیہ بنت عبد المطلب اپنی پھپھی کو کیا کہا تھا؟ اپنے لیے کچھ کر لو، میرا نبی ہونا، سلو من مالی ما شئتم، میرے مال میں سے جو لینا چاہتے لے لو، مانگ لو مجھ سے، لیکن اللہ کے ہاں میں تمہیں کام نہیں آؤں گا، فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم. اچھا، تو سارے صحیفوں میں جو ایک بات کی گئی ہے جو کامن ہے سب میں، وہ کیا ہے؟ اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. سورۃ النجم 36 سے 41. پھر تزکیہ نفس، یہ بھی تمام آسمانی کتب کے ذریعے سب کے لیے لازم کیا گیا، یہ کامن میسج ہے ساری آسمانی کتب کا. سورۃ الاعلی، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم وموسیٰ. الصحف الاولی جنرل بات کر دی گئی، اور اسپیسیفکلی ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں یہ بات ہے. کیا؟ نفس کو پاک کرنے کی ترغیب دینا، یہ کامن میسیجز ہیں. توحید کا میسج کامن ہے، خود کوشش کرنے کا، تزکیہ نفس کا. پھر ایک اور چیز، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، اور زبور میں ہم نے نصیحت کے بعد یہ لکھ دیا کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے. تو پچھلی کتاب میں بھی یہ بات ہے اور ہماری کتاب میں بھی دہرا دی گئی. ہماری کتاب میں کس طرح دہرائی گئی؟ قرآن مجید میں، وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى، کہ انجام پرہیزگار لوگوں کا ہی اچھا ہوتا ہے، یعنی جن کے اندر اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے ان کا انجام اچھا ہی اچھا ہے. ہم سب کو اپنی عاقبت کی فکر ہوتی ہے نا، کہ اللہ ہمارا انجام اچھا کرنا، ہوتی ہے فکر؟ ہونی چاہیے، ہونی چاہیے نا. تو وہ کس طرح اچھا ہو سکتا ہے؟ جب اللہ کا ڈر ہوگا، ہر کام اللہ کی خاطر ہوگا، اللہ ہی سے اس کی جزا کی توقع ہوگی اور اللہ ہی کو راضی کرنے کے لیے. پھر عدل اور قسط، اس کا حکم بھی پچھلی کتابوں میں ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، سورة الحديد آیت 25. بلا شبہ ہم نے رسولوں کو واضح دلائل دے کر بھیجا، ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کی تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں. یعنی انصاف کا حکم بھی سب کتابوں کی مشترکہ تعلیم ہے. پھر فساد اور انحراف کا مقابلہ، ساری رسالتوں میں یہ بات مشترک ہے کہ فساد عقیدے کا ہو یا اخلاق کا، یا فطرت اسلامیہ سے روگردانی، یا انسانوں پر ظلم ہو، یا ناپ تول میں کمی ہو، یا کوئی اور چیز، ان سب کو دور کیا جائے. یعنی ہر طرح کا فساد جو ہے اس کی اپوزیشن، اور اچھے اخلاق کی دعوت. مثلا جسے کہتا ہے نا کہ یونیورسل ایتھکس جو ہیں، جن میں معاف کر دینا، صبر کرنا، اچھی بات کہنا، پیرنٹس کے ساتھ اچھا کرنا، وعدہ پورا کرنا، صلہ رحمی، مہمانوں کی عزت، مسکینوں کا خیال. پھر اسی طرح بہت سی عبادتوں کا ذکر ان کتب میں مشترک ہے. کیسے؟ پیغمبروں کو حکم دیا گیا، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ. تو خیرات کا لفظ جو ہے نیکیوں کا، ان سب چیزوں کے اوپر ہے جو پیچھے میں نے ذکر کی. ہم نے وحی کی ان سب کی طرف، کن کاموں کی؟ نیک کام کرنے کی، نماز قائم کرنے کی، اور زکات دینے کی. گویا نماز اور زکات ایسی چیزیں ہیں جو پچھلے رسولوں نے بھی اپنی امتوں کو ان کا حکم دیا ہے. روزہ بھی، کیا دلیل ہے اس کی؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. ٹھیک ہے. عبادت گاہ پہلی کون سی بنائی گئی؟ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا. تو پھر وہ کس لیے بنایا گیا تھا؟ طواف کے لیے، حج کے لیے. اور جیسے ایک روایت میں آتا کہ آپ نے فرمایا مسجد خیف کے بارے میں کہ مجھ سے پہلے کتنے انبیاء نے یہاں آ کر نماز پڑھی،
تو اس میں بھی آپ دیکھیں کہ وہ سارے انبیاء کس لیے آتے تھے اس علاقے میں؟ عبادت گاہ تھی. پھر اسماعیل علیہ السلام کا ذکر جب آتا ہے تو اس میں بھی آتا ہے کانا یا امر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کہا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. پھر قربانی کے طریقے ہر امت کے لیے مقرر کیے گئے تھے. کوئی آیت یاد ہے؟ ولکل امت جعلنا منسکا. ہر امت کے لیے قربانی کا طریقہ ہم نے مقرر کیا. لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اسی طرح حلال و حرام میں بہت سی چیزیں مشترک تھیں. تو اصل بات کیا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام. یہ کوئی نیا دین نہیں جس پہ ہم چل رہے ہیں. دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے. سارے پیغمبروں کا ایک ہی دین رہا ہے. شریعتوں میں وقت اور حالات اور ضرورت کے مطابق تھوڑا بہت اختلاف رہا ہے. اور ان کی شریعتوں کی بنیاد بھی ان کی کتابیں ہوتی تھیں یا ان پہ جو احکام نازل ہوتے تھے. ٹھیک ہے؟ مشکل باتیں. یہ سوال آپ کے ذہن میں کبھی نہیں آیا کہ اچھا پہلے اور لوگ بھی نماز پڑھتے تھے یا ہم ہی پڑھتے ہیں؟ کسی اور نے بھی کبھی حج کیا یا ہم ہی کرتے ہیں؟ یہ جب کانسیپٹ کلیئر ہوتا ہے نا دلائل کے ساتھ تو یوں لگتا ہے کہ ہم ساری اولاد آدم ایک ہیں اور دو حصوں میں بٹ جائیں گے. ایک وہ جو پیغمبروں کے طریقے پہ چلنے والے تھے اور ایک وہ جو پیغمبروں کے رستوں سے انحراف کیے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. ان میں کون کون شامل ہیں؟ پچھلے انبیاء بھی شامل ہیں نا. من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. ان کا راستہ. غیر المغضوب علیہم. کون ہے؟ صرف یہود نہیں, ان کا تو ذکر ہے ہی, لیکن اس کے علاوہ جن قوموں پر بھی اللہ کا غضب نازل ہوا ان کو تباہ کر دیا گیا, اور ضالین بھی جو سیدھے رستے سے بھٹک گئے. تو یہ دین ایک ہی دین ہے. یہ نہیں ہوا کہ کبھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہو کہ توحید کا اور کبھی دیا ہو شرک کا, نعوذ باللہ. ایسا نہیں ہے. ہر پیغمبر نے توحید ہی کا ذکر کیا ہے, اور جتنی بھی کتابیں آئی ہیں ان میں بھی یہی میسیجز تھے. ٹھیک. لیکن قرآن مجید کی خوبی کیا ہے کہ یہ سب سے آخری اور مکمل کتاب ہے. یعنی دوسری کتابوں میں سے ایک نہیں بلکہ ان پر نگران ہے, ان کو چیک کرنے والی ہے کہ ان میں کیا ٹھیک ہے اور کیا نہیں. اب اس کو معیار اور میزان بنا کے اس پہ پرکھا جائے گا کہ پچھلی کتاب میں اگر کوئی چیز اس کے مطابق ہے تو ہاں ٹھیک ہے, یہ بھی اللہ کی طرف سے آئی. لیکن اگر وہ اس سے کنٹرڈکٹ کر رہی ہے تو کس کو لیں گے آپ؟ قرآن مجید کو. اور تحریف سے پاک ہے, تبدیلی سے پاک ہے. 1400 سال سے اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, نہ ایک آیت کا اضافہ ہوا ہے, نہ اس میں کمی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. یہ قرآن ایسا ہے ہی نہیں کہ اللہ کے سوا کہ اور اس کو گھڑ دے. ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. بلکہ یہ تو کیا ہے, الکتاب کی تفصیل ہے. اور الکتاب کیا؟ ساری کتابوں کا ایک طرح سے جو ان کی تعلیمات ہے ان کا مجموعہ. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ ہے. یہ تھی آیت سورۃ یونس کی. سورۃ یوسف میں آتا ما کان حدیثا یفترا ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل کل شیء وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون. یہ قرآن کوئی ایسی بات نہیں جو گھڑ لی گئی ہو, کسی نے اپنے پاس سے نہیں لکھا اس کو, بلکہ یہ تو اپنی پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. اس میں ہر بات کی تفصیل موجود ہے, اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. تو بیسیکلی ایک فیصلہ کن کتاب ہے. مہیمن نالے جو پہلے بھی بات ہو چکی, جو لوگ صحیح معنوں میں پہلی کتابوں پر ایمان لائے جب انہوں نے اس کتاب کو سنا تو کیا کیا؟ کیا کیا؟ اس کو بھی مان گئے اور اس کے آگے جھک گئے. کوئی مثال نجاشی کی, اس نے کیا کہا تھا؟ اللہ کی قسم یہ وہی کلام ہے جو موسیٰ پر بھی نازل ہوا تھا, دونوں کا سورس ایک ہے. ورقہ بن نوفل نے کیا کہا تھا؟ یہ حاضر ناموس, وہی فرشتہ ہے جو پہلے بھی آتا رہا ہے. فوراً پہچان گئے. اور سلمان فارسی اور عبداللہ بن سلام نجران کے وفد میں سے لوگ. ٹھیک ہے نا. اس کی اجازت ہے کہ جو قرآن سے کنٹرڈکٹ نہیں کرتا وہ آپ ان کتابوں میں سے بھی پڑھ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. اور وہ جو حضرت عمر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے تھے وہ اس وجہ سے کہ ابھی قرآن مکمل نہیں ہوا تھا, اور دوسرا یہ کہ ابھی کسی ایک شکل میں نہیں آیا تھا. تو ڈر تھا اس بات کا کہ کوئی چیز
آگے مکس اپ نہ ہو جائے. لیکن جب ایک دفعہ قرآن پاک مکمل ہو گیا اور پھر ان سے استفادے کی گنجائش نکلتی ہے. قرآن مجید میں آتا ہے الذین آتیناہم الکتاب من قبلہ, وہ لوگ جنہیں ہم نے اس سے پہلے, کس سے پہلے؟ قرآن سے پہلے کتاب دی, ہم بہ یؤمنون, وہ اس پر بھی ایمان لاتے ہیں. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ, اور جب ان پر پڑھ کر سنایا جاتا ہے یعنی قرآن, قالوا آمنا بہ, وہ کہتے ہیں ہم اس پہ ایمان لائے, اِنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّنَا اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ, ہم تو پہلے ہی مسلمان تھے, ہم تو آلریڈی ماننے والے, ان کے لیے کچھ مشکل نہیں, نو کمپلیکس. یہ سورۃ القصص کی آیت 52-53. اسی طرح نجاشی کا تو آپ کو سب کو معلوم ہی ہے کہ جب حضرت جعفر نے ان کو سورۃ مریم پڑھ کے سنائی تو وہ رو پڑے, اتنا روئے کہ داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی, اور اس کے ساتھ جو اور پادری وغیرہ بھی تھے اس دربار میں وہ بھی رونے لگے. تو نجاشی نے کہا اللہ کی قسم یہ وہی کلام ہے جو موسیٰ پر بھی نازل ہوا تھا, دونوں کا سورس ایک ہے. فوراً پہچان گئے, مزاج سے پتہ چلتا ہے نا. بعض اوقات آپ کسی کتاب کا کوئی حصہ پڑھتے ہیں, مؤلف کا نام نہ بھی لکھا ہو, تو اگر آپ نے اس مؤلف کا کچھ اور پڑھ رکھا تو آپ فوراً کہتے ہیں کہ یہ فلاں کی کتاب میں سے لگتا لیا گیا, یہ فلاں کی بات لگتی, ایسی باتیں فلاں شخص کرتا ہے, فوراً پہچان ہو جاتی. تو اللہ کے کلام کی کیسے نہ ہو, مشکل نہیں. پھر عبداللہ بن سلام, انہوں نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اسی سے پہچان گئے, پھر سوالات کیے اور اس کے بعد ایمان لے آئے. ورقہ بن نوفل, یہ سب لوگ. تو کیا چیز جو ایمان بالکتب کے مخالف ہے؟ ان کا انکار, ان میں تحریف, اور ان جیسی کوئی اور چیز بنانے کا دعویٰ کرنا. اب میں اپوزٹ جا رہی ہوں, پہلے یہ بتایا کہ کیا کیا, کس کس چیز پر کس اعتبار سے ایمان لانا ہے, اور پھر اس کے اپوزٹ کیا کیا نہیں کرنا. کیا نہیں کرنا؟ ان کا انکار نہیں کرنا, اور تحریف, اور ان کے مقابلے میں اپنا فیصلہ لانا یا کسی اور کی بات لانا, یا قرآن کے مشابہ کوئی اور قرآن بنانے کا دعویٰ کرنا, یا اس پر ایمان لانا, یہ سب غلط. جیسے مسلمہ نے قرآن کا مقابلہ کیا. اچھا, سلسلہ صحیحہ میں یہ بھی ایک حدیث ملتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے رمضان کی پہلی رات کو نازل ہوئے, تورات 6 رمضان کو, انجیل رمضان کے 13 دن گزرنے کے بعد یعنی 14 کو, زبور 29 کو, اور قرآن 24 دن گزرنے کے بعد یعنی 25 رمضان کو اترا. ٹھیک ہے, بات 27 کا بھی کہتے ہیں لیکن اس روایت میں 25 کا ذکر آتا ہے. سب رمضان میں اترے. اسی طرح تورات جو ہے اس کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور یحکم بہا النبیون الذین اسلموا للذین ہادوا والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ. بلا شبہ ہم نے تورات اتاری جس میں ہدایت اور روشنی ہے, اسی کے مطابق اللہ کے فرما بردار نبی ان لوگوں کے فیصلے کرتے تھے جو یہودی بن گئے تھے, اور خدا پرست اور علماء بھی اس تورات کے مطابق فیصلے کرتے تھے کیونکہ وہ اللہ کی کتاب کی حفاظت کے ذمہ دار بنائے گئے تھے. تو علماء پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی, اور پھر علماء کے علاوہ جو فقہا ہوتے ہیں یا جو لا میکرز ہوتے ہیں ان کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قرآن کو سورس آف شریعت مانے یعنی سورس آف لا مانے, اور اس کے مطابق فیصلے کریں, اس کے مطابق قانون بنائیں. پھر سورۃ الانعام 154 میں آتا ہے ثم آتینا موسی الکتاب تماما علی الذی احسن وتفصیلا لکل شیء وہدا ورحمۃ لعلہم بلقاء ربہم یؤمنون. تو تورات کی یہ چند خوبیاں ہیں جو قرآن مجید میں بتائی گئیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں موسیٰ ہوں جب وہ خضر سے ملے. پوچھا بنی اسرائیل کے موسیٰ؟ فرمایا ہاں. انہوں نے پوچھا آپ کیوں آئے؟ کہا میرے آنے کا مقصد ہے کہ جو ہدایت کا علم آپ کو اللہ نے دیا وہ مجھے بھی سکھائیں. اس پر خضر نے فرمایا کہ آپ کے لیے کافی نہیں کہ آپ کے پاس تورات اور آپ کے پاس وحی آتی. تورات کے اندر بہت سی رشد پر مشتمل باتیں ہیں اور وہ اس دور کے لوگوں کے لیے کافی تھی. تورات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کا ذکر بھی. کیا کچھ یاد ہے کسی کو؟ سیرت میں پڑھا تھا ہم نے, کیا صفات بتائی گئی ہیں تورات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ قرآن مجید میں بھی آتا ہے اس کا ریفرنس, لیکن حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے. کوئی ایک خوبی جو آپ کو یاد ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تورات میں بیان ہوئی. یہ مجھے کبھی بات نہیں بھولتی کہ بازاروں میں شور کرنے والے نہیں ہوں گے. تو کہتے ہو کہ آپ کی امت کیا کر رہی ہے,
آپ کی جو صفات بتائی گئی ہیں وہ انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا، اور اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث عام طور پہ کوٹ کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہی بات تورات میں بھی لکھی ہوئی ہے کہ آپ کیا تھے، انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا، لیکن مزید کچھ چیزیں، وحرزا للامیین، اور ان پڑھ لوگوں کو حفاظت کرنے والا بنا کر بھیجا، آپ میرے بندے اور رسول ہیں، میں نے آپ کا نام متوکل رکھا ہے. کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نہ بدخو ہیں اور نہ سخت دل، اور نہ بازاروں میں شور کرنے والے، اور نہ برائی کا بدلہ برائی سے دینے والے، بلکہ معافی اور درگزر سے کام لینے والے. اللہ ان کی روح اس وقت تک قبض نہیں کرے گا جب تک کہ وہ کج قوم یعنی عربوں کو سیدھا نہ کر لیں، اور جب تک وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار نہ کر لیں، اور کلمہ توحید کے ذریعے وہ اندھی آنکھوں کو، بہرے کانوں کو، اور پردہ پڑے ہوئے دلوں کو کھول دیں گے. یہ آپ کی صفات کہاں لکھی ہوئی تھی؟ تورات میں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا. اسی طرح انجیل کے بارے میں قرآن مجید میں کچھ آیات ہیں کہ انجیل کیسی کتاب ہے. وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِیسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ. عیسیٰ علیہ السلام نے تورات کی کیا کی؟ تصدیق کی. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ. یہ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ انجیل کس پہ نازل ہوئی؟ عیسیٰ علیہ السلام پر. فِیہِ هُدًى وَنُورٌ وَمُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ. جو صفات تورات کی تھی وہی کم و بیش انجیل کی بھی ہیں، اور یہی کم و بیش کس کی ہے؟ قرآن مجید کی بھی ہیں. آیت سورۃ المائدہ 46. انجیل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بتائی گئی؟ حدیث میں آتا ہے، سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ آخری نبی بدخو نہ ہوگا. دیکھیے تورات میں بھی آپ کی یہی صفت ہے، انجیل میں بھی یہی ہے. ہمیں آپ کی سنت میں سے کیا چیز لینی چاہیے؟ کہ ہمیں دوسروں کی خیر خائی کرنی ہے، بد خائی نہیں کرنی. نہ سخت دل ہوگا، نہ بازاروں میں شور مچانے والا، نہ برائی کا بدلہ برائی سے دے گا، بلکہ معاف کرنے والا اور درگزر کرنے والا. یہی صفات تورات میں بھی ملتی ہے، وہاں کچھ زیادہ ہے، اور یہی انجیل میں بھی ملتی ہے. اب قرآن مجید کی خاص خصوصیات کیا ہیں؟ اس کو کیا بتایا گیا قرآن میں؟ آپ تو پڑھ رہے ہیں نا بھائی، اب آپ ہی بتائیں گے مجھے. آپ کو خود کیا پتا چلتا ہے قرآن پڑھ کے کہ قرآن کیسی کتاب ہے؟ تورات انجیل کا تو تھوڑا تھوڑا بتا دیا میں نے آپ، وہ بھی قرآن سے ہی پتا چلتا ہے. ہدم و شفا اور فرقان، آسان اور شریعت بھی ہے، تزکیہ نفس بھی ہے، احکام بھی ہیں، مواعظ بھی ہیں، اور اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے جاتی ہے. لا رہی بفی، اس میں کوئی شک نہیں. کتاب و مبین ہے، ہر چیز کو واضح کرتی ہے، آخرت کی سچی تصویر کھینچتی ہے، حق و باطل کے درمیان فرق کرتی ہے. فرقان ہے، ہدل للناس ہے، سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے ہے. شبہات کو دور کرتی، یقین میں اضافہ کرتی. دیکھیے حبل اللہ بھی تو ہے، اللہ کی رسی ہے. اللہ کے ساتھ اگر آپ تعلق مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور صحیح والا ایمان لانا چاہتے ہیں تو نیز ممکن جز بقرآن ریسن، پھر قرآن کو اپنی زندگی میں شامل کر لینا ہوگا. اس میں ہر سوال کا جواب ہے، آپ کے ذہن میں اٹھنے والے ہر خیال اور ہر وسوسے کا علاج ہے اس کتاب میں. یہ شفا ہے، اس کو کثرت سے پڑھتے جائیں اور بات کا جواب مل جائے گا. بیمار ہے تو صحت ہو جائے گی، کوئی کنفیوژن ہے تو دور ہو جائے گی. دیکھیں ایک تو قرآن مجید ہم جیسے روز پڑھتے ہیں، الحمدللہ روزانہ آپ دیکھیں گے کہ جب ہم صبح تلاوت کرتے ہیں یا پھر کلاس میں آ کے پڑھتے ہیں یا کسی بھی طرح سنتے ہیں، دو تین کام کرتے ہیں نا ہم، پڑھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نے دن میں قرآن کا کوئی حصہ یا سنا یا پڑھا یا سمجھا ہو، اور پھر اس کے مطابق کوئی سچویشن پیش نہ آئی ہو، یا کسی سوال کا جواب نہ ملا ہو، یا کسی چیز کی تائید میں وہ بات نہ آ رہی ہو. یعنی آپ کچھ کرنے لگتے تو آپ کو تائید مل جاتی قرآن سے کہ ہاں ٹھیک ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کسی نہ کسی شکل میں دوبارہ ریپیٹ ہو کے سامنے نہ آئے آپ کے اور آپ کو فائدہ نہ دے، غلطی ہو جائے. اور اگر آپ ان بائس ہو کے، بلیو یا ان بائس ہو کے، اگر آپ کھلے دل سے سنیں قرآن کو تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کی ایک غلطی کی تفصیل بتا دی گئی کہ آپ کہاں غلط ہیں. قرآن فرقان بھی ہے نا، فرق کر دیتا ہے عمل کرنے والوں اور نہ کرنے والوں میں. جو پڑھا وہ ٹیسٹ بھی ہو جاتا ہے، پھر کوئی سچویشن پیش آ جاتی ہے، پھر آپ یا تو عمل کرنے والے ہوتے ہیں یا پھر فیل ہونے والے ہوتے ہیں. اور اکثر کیا ہوتا ہے، اکثر خود ہی آئینہ دیکھ لیتے ہیں پھر اس کو پرے رکھ دیتے ہیں.
بعض وقت پریشان ہو رہے ہوتے ہیں اور قرآن کھولتے ہیں تو اسی میں ہی حل مل جاتا ہے. اس کو الفال نہیں بنائیے اور نہ کہیے اور نہ کوئی عجوبے کے طور پر اس کام کو کیجیے, لیکن آپ کو جب کبھی کوئی گھٹن ہو رہی ہو, کنفیوژن ہو, پریشانی ہو, آپ قرآن پاک کہیں سے بھی کھول کے بس تلاوت شروع کر دیں, پڑھنا شروع کر دیں, غور سے دیکھنا شروع کر دیں, آپ کو جواب آ جائے گا تھوڑی دیر کے بعد. یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی شخص ہدایت کی نیت سے قرآن اٹھائے اور قرآن اس کو ہدایت نہ دے, ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے, یہ کتاب ہدایت کے لیے اور ہر ایک کی ہدایت. ہدل للناس تو کہا ہم انسانوں میں نہیں, ہم بھی انہی میں شامل ہیں, بس شرط یہ کہ ہم لینے والے ہوں, چاہنے والے ہوں, مانگنے والے ہوں, پھر ضرور ملے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن ایک رسی ہے, اس کا ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, دوسرا کنارہ تمہارے ہاتھ میں, اس کو مضبوطی سے پکڑے رکھو کیونکہ اس کے بعد تم کبھی بھی گمراہ اور ہلاک نہیں ہو سکتے. لیکن اگر آپ نے کورس کے بعد یہ کنارہ جو آپ کے ہاتھ میں پکڑایا گیا چھوڑ دیا تو کوئی چیز آپ کو ہدایت دے نہیں سکتی. خوش قسمت ہے وہ جو ایک دفعہ پکڑنے کے بعد پھر پکڑے ہی رکھیں, اور اس سے بڑی کوئی بدقسمتی نہیں کہ ایک دفعہ پڑھنے کے بعد اس کا وہ کنارہ چھوڑ دیں اور جا دھڑام کہیں اور گرے اور دوسرے سورسز اور دوسرے لوگوں سے ہدایت کے لیے ان کی طرف توجہ کریں اور چیزوں کی طرف کہ وہ ہمیں ہدایت دیں. انتہائی وفادار ساتھی بھی ہے, دنیا, قبر, آخرت, حشر, ہر جگہ یا آپ کے خلاف یا آپ کے حق میں حجت بنے گا. اب دیکھیے کہ تین چیزیں ہوتی ہیں انسان کے پاس, ایک مال, ایک عیال اور ایک اعمال. انسان جب مرتا ہے تو مال پیچھے ہی رہ جاتا ہے اور عیال قبر تک زیادہ زیادہ جاتا ہے, اور وہاں کیا رہ جاتے ہیں؟ اعمال, جو اس کے مطابق کیے ہوئے. ذرا سوچیے نا اس بات کو کہ اگر کنارہ چھوڑ دیا رسی کا تو کیا ہوگا. بہت سے لوگ کہتے ہیں میں نے دیکھا فلاں کو, اس نے کورس کیا تھا اور اس کے اندر تو کوئی عمل کی چیز ہی نظر نہیں آتی. کہتے نہیں یہ بات, سنا کبھی, دیکھا کبھی, ہے نا. ان اوے وہ قرآن کو بلیم کر رہے تھے کہ پڑھ کے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا, لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں نقطہ کہ اس نے وہ رسی چھوڑ دی ہوئی ہے. جو رسی پکڑ کے رکھے گا نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس کو مضبوطی سے پکڑے رکھو کیونکہ اس کے بعد تم کبھی گمراہ اور ہلاک نہیں ہو سکتے. اگر پکڑے رکھو تو کبھی گمراہ اور ہلاک نہیں ہو سکتے, اور اگر یہ چھوڑ دی, ڈھیلی پڑ گئی, کوئی اور ہدایت نہیں دے سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ عز و جل کی کتاب ہی اللہ کی رسی ہے, جو اس کی اتباع کرے گا وہ ہدایت پر رہے گا, جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہی پر رہے گا, اس کے گمراہ ہونے میں پھر کچھ مشکل نہیں. کعب بیان کرتے ہیں قرآن کو لازم پکڑ لو, کیونکہ قرآن عقل کی تیزی, حکمت کی روشنی اور علم کا سرچشمہ ہے, اور اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی کتابوں میں سے سب سے نئی کتاب ہے. اللہ نے تورات میں یہ بات فرمائی ہے کہ اے محمد, میں تم پر جدید تورات نازل کروں گا جو نابینا آنکھوں, بہرے کانوں اور غفلت میں پڑے ہوئے دلوں کو کھول دے گی. پچھلی کتاب کی کوٹ ہے تورات کی. پھر قرآن جنت کی طرف لے جانے والی چیز ہے, سفارش کرے گا اور اس کی سفارش مانی جائے گی. کس کے حق میں؟ پڑھنے والوں کے حق میں. بحث کرے گا اور اس کی تصدیق کی جائے گی. تو جس نے اس کو اپنے سامنے رکھا یہ اس کی رہنمائی جنت کی طرف کری, یعنی کہ قیامت کے دن, یعنی یہ کتاب آگے آگے, یہ نور آگے آگے جنت کا راستہ دکھا رہا ہوگا. اور جس نے اس کو پیٹ پیچھے رکھا تو پیٹ پیچھے سے یہ ہانک کے جہنم کی طرف لے جائے گا. اب آپ دیکھ لیں کدھر رکھنا ہے اس کو. آگے رکھیں گے تو کیا بنے گا؟ امامن و نورن و ہدن و رحما, ادھر لے جائے گا اہل کتاب کی طرح. وراء ظہورہم, تو پیچھے سے ہانک کے جہنم کی طرف لے جائے. اب آپ کی چوائس ہے کہاں رکھنا ہے اس کو. پھر یہ بلندی دینے والا ہے, عزت دینے والا ہے, بابرکت ہے. نافع بن حارث نے عمر رضی اللہ عنہ سے عصفان یا عصفان میں ملاقات کی, عین کے ساتھ. عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں مکہ کا امیر مقرر کیا ہوا تھا. عمر نے ان سے پوچھا تم نے مکہ میں کسے امیر بنایا؟ انہوں نے کہا ابن ابزہ کو. آپ نے پوچھا وہ کون ہے؟ اس نے جواب میں کہا ہمارے غلاموں میں سے ایک غلام ہے. عمر نے کہا تم نے غلام کو ان کا امیر بنا دیا مکہ والوں کا؟ اس نے کہا وہ اللہ کی کتاب کا قاری ہے, اس کے احکام پہ عمل کرتا ہے. عمر نے فرمایا کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسی کتاب کے ذریعے لوگوں کو بلند کرتا ہے اور اسی کتاب کے ذریعے لوگوں کو ذلیل کرتا ہے, پست کرتا ہے. من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا,
جو اس کو چھوڑ کے کسی اور چیز میں مشغول ہوا اس کے لیے زندگی تنگ ہوگی، وہاں جا پھنسے گا جہاں سے پھر دم ہی گھٹے گا۔ پھر یہ سب سے بہترین چیز ہے جو اللہ سے جوڑتی ہے بندے کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی ایسی چیز نہیں جو زیادہ افضل ہو جس کے ذریعے تم اللہ کی طرف رجوع کر سکو سوائے اس کے جو اس کی طرف سے نازل ہوئی ہے، یعنی قرآن۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلی کتابیں ایک باب پر اور ایک لہجے میں نازل ہوئی تھی، یعنی ایک سبجیکٹ اور ایک لہجہ۔ قرآن مجید 7 ابواب اور 7 موضوعات پر نازل ہوا، اس میں تنبیہات، احکام، حلال حرام، واضح احکام، متشابہات اور مثالیں ہیں۔ اس کے حلال کو حلال کر لو، اس کے حرام کو حرام ٹھہراؤ، جس کا تمہیں حکم دیا گیا کر لو، جس سے روکا گیا رک جاؤ، اس کی مثالوں سے عبرت حاصل کرو، اس کے محکم احکام پر عمل کرو، متشابہ پر ایمان لاؤ اور کہو کہ ہم اس پر ایمان لے آئے، سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہے۔ سمجھ آئے تو بھی، نہ آئے تو بھی کہو کلو من عند ربنا، سب پر ایمان لائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تورات کی جگہ 7 سورتیں دی گئی، طویل سورتیں، ابتدائی 7 سورتیں، اور زبور کی بجائے 100 آیات والی سورتیں دی گئیں، اور انجیل کے بدلے مسانی، یعنی وہ سورتیں جن میں بعض آیات بار بار آتی ہیں، مثلاً فبی اعلی ربکم اتقوا، مثلاً ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین، سورۃ الشعراء وغیرہ وغیرہ، اور مفصل سورتیں، یعنی سورۃ محمد سے آخر تک کے 7 فضیلت دی گئی۔ پھر سورۃ فاتح کے بارے میں آتا ہے کہ اس جیسی سورت نہ تورات میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، کسی اور کتاب میں نازل نہیں ہوئی، خاص خزانے سے آپ کو یہ نصیب ہوئی۔ پھر معوذات بھی اسی طرح، آپ نے فرمایا کہ یہ وہ سورتیں جن کی مثال نہ تورات میں ہے، نہ زبور میں، اور انجیل اور قرآن میں بھی نہیں، یعنی کہ قرآن میں جب آپ کو یہ نازل کی گئی، آپ کو دی گئی، کوئی رات ایسی نہ گزرے جس میں تم یہ نہ پڑھو۔ اب یہ ہے کہ بعض لوگ قرآن کو قرآن کا حق نہیں دیتے، تو قرآن کے حق پر کہ کیسے اس کے ساتھ معاملہ کریں، قرآن کی توہین کیا ہے، قرآن کی ناقدری کیا ہے، انشاءاللہ اس پہ ذرا سی کل بات کروں گی، لیکن سابقہ کتب کی توہین کیا ہے تھوڑی سی یہ معلوم ہونا چاہیے۔ تورات کی توہین کیا کی گئی، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو کتاب کو انہیں دی جاتی ہے اور وہ گدھے کی طرح بس اپنے اوپر لاد لیتے، ان کے دلوں میں نہیں اتری ہوتی، اس کے اٹھانے کا حق ادا نہیں کرتے، یعنی اس پر عمل نہیں کرتے۔ تو کسی بھی کتاب کی عزت اور اکرام کیا ہے، اس کی بات مانی جائے جو وہ کہتا ہے۔ پھر اسی طرح ان لوگوں نے اپنی کتابوں سے معمولی فائدہ بھی نہیں اٹھایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کسی چیز کا تذکرہ کیا اور فرمایا کہ یہ علم ضائع ہونے کا وقت ہوگا۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ علم کیسے ضائع ہوگا، ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، وہ اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا، پھر علم کیسے ضائع ہوگا۔ آپ نے فرمایا، اے ابن ام لبید، تیری ماں تجھے گم کر کے روئے، میں تو سمجھتا تھا کہ تم مدینہ کے بہت سمجھدار آدمی ہو، کیا یہ یہود و نصارہ تورات اور انجیل نہیں پڑھتے، دراصل یہ لوگ اس میں موجود تعلیمات سے معمولی سا بھی فائدہ نہیں اٹھاتے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائے۔ کچھ لوگ پورا پورا قرآن پڑھ جاتے ہیں لیکن ان کا کوئی عمل اور اخلاق نہیں بدلتا، ایسے لگتا ہے وہ قرآن کے پاس سے بھی نہیں گزرے۔ تو کیا قرآن میں کوئی کمی ہے، یا پڑھانے والے نہیں محنت کرتے؟ نہیں، یہ اپنی بدنصیبی ہوتی ہے کہ کوئی شخص کسی خیر کی چیز کو کتنا لیتا ہے۔ 3 طرح کے لوگ بتائے گئے نا علم کو لینے والے، ایک وہ ہوتے ہیں جو نرم زمین کی طرح پانی جذب بھی کر لیتے ہیں اور خوب ہریالی اگاتے ہیں، دوسرے سخت ہوتے ہیں خود لیکن پانی روک لیتے ہیں، تیسرے وہ نہ پانی روکتے ہیں نہ کسی اور کے فائدے کے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے، آپ سفر ہو، ہم قرآن نہیں پڑھ رہے، بیمار ہیں، ہم قرآن نہیں پڑھ رہے، ہر چھوٹی بڑی بات ہوتی ہے تو ہم قرآن چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، حالانکہ قرآن ہی تو ہے جس نے ان ساری مشکلات سے ہمیں نکالنا ہے، تو پھر پکڑی تو نہیں نا رسی، بہانا چاہیے بس چھوڑنے کا۔ کچھ چیزیں یاد کر لیں تو بھلا دیتے ہیں، دوبارہ نہیں پڑھتے ان کو، پڑھ کے اس کو سمجھتے نہیں ہیں، سمجھ لیں تو بس، تو اس کا حق ادا کرنا جو ہے، باقی اس سے سچی محبت جو ہے، محبت بھی تو ایمان کا حصہ تھا نا۔ ہم سب اپنے دلوں کا جائزہ لیں، قرآن سے کتنی محبت ہے اور کیسی محبت ہے، کیا واقعی ہم شوق سے پڑھ رہے ہیں؟ بس اتنا پوچھیے اپنے آپ سے، کیا ہم اس کا انتظار کرتے ہیں کہ ہائے کب پڑھیں گے؟ یہ بوجھ ہے۔ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا، بوجھ اٹھائے ہوئے گدھے، کتابیں لادی ہوئی اپنے اوپر، مصیبت کے مارے پڑھ رہے ہیں،
ہم میں سے ہر کوئی اپنا اپنا جائزہ خود لے لے کہ کتنا شوق ہے، کتنی محبت ہے اور کتنا بوجھ ہے. پھر انہوں نے کیا کیا تھا، وہ جو جادو والی آیت ہے نا قرآن پاک میں آتی ہے نا، چھوڑ کے اس کو کس کے پیچھے لگ گئے. آج آپ دیکھیں ہماری قوم کیا کر رہی ہے. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. کیا چھوڑ دیا اور کس کے پیچھے لگ گئے، یعنی انڈیویجول بھی ہوگا لیکن اجتماعی طور پر. واعتصموا بحبل اللہ جميعا، یہ کتاب سب کو اکٹھا بھی کرتی ہے نا، اور یہ قدرتی بات ہے کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب بھی اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں کوئی قوم جمع ہوتی کٹھے ہوتے ہیں، یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، آپس میں مدارسہ کرتے ہیں اس کا، پڑھتے بھی ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، مدارسہ بھی کرتے ہیں، سیکھتے سکھاتے ہیں. الا ونزلت علیہم الرحمۃ، تو ان پر رحمت نازل ہوتی، سکینت نازل ہوتی. تو یہ ایک اجتماعی کام بھی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں قرآن مجید کو جب ہم پڑھتے ہیں نماز میں، اگرچہ ہم جماعت میں نہیں پڑھ رہے ہوتے، امام صاحب اور جو مرد حضرات ہیں وہ پڑھتے ہیں، لیکن ہم اس میں کیا دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، ہے نا، اہدنا، ہم سب کو دکھا. اور پھر جتنی دعائیں ہیں میجورٹی ان میں کیا، ربنا یا ایھا الذین آمنوا، اجتماعی خطاب ہے نا، ٹھیک ہے نا. تو یہ جو اجتماعیت ہے، اکٹھے ہونا ہے، اور دین والوں کا آپس میں مل جل کر رہنا اور مل جل کر کام کرنا ہے، یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور ایک تقویت کا، کأنہم بنیان مرصوص، جیسے سورۃ الصف میں آتا ہے، تکونوا انصار اللہ. لیکن ہمارے اندر یہ خوئی نہیں. صحابہ آپس میں باتیں کرتے تھے، پوچھتے تھے کتنا قرآن پڑھا ہے، کیسے پڑھتے ہو، ہم میں سے کون کس سے پوچھتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک بنی اسرائیل نے خود ایک کتاب لکھی اور اس کی پیروی کرنے لگ گئے اور تورات کو ترک کر دیا. یعنی اپنی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھنے لگ گئے اور تورات چھوڑ دی. اب وہ چاہے مذہبی کتاب تھی یا غیر مذہبی تھی. اب دیکھیے کہ ابھی تو ہم کورس کر رہے ہیں تو اس لیے قرآن پڑھ رہے ہیں، جب ہم یسو کے بعد یونیورسٹی جائیں گے، کہیں اور جائیں گے، تو پھر دیکھیں گے کہ قرآن کے ساتھ کتنا رابطہ ہے. پھر ہم اپنے بہانے ڈھونڈتے نہیں، نہیں میڈیکل بڑا مشکل ہے، انجینئرنگ بڑی مشکل ہے، ابھی میں ذرا یہ چار سال تو پڑھ لوں یہ پھر دیکھوں گی. نہیں، یہ تو ایک ایسی چیز ہے ساری زندگی ساتھ رہنی چاہیے، کہیں پر بھی ہوں، کچھ بھی کر رہے ہوں. اور اگر آج آپ اس کی نیت کر لیں گے نا، آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیت کو بھی برکت دے گا. کیونکہ میں جب یہ پڑھ رہی تھی، جس دن میری سمجھ میں یہ بات آ گئی تھی کہ قرآن برکت کتاب ہے اور قرآن ہی سیدھے رستے پہ رکھ سکتی ہے اور اس کو چھوڑنا نہیں، تو اس کے بعد میری پوری سوچ تبدیل ہوئی کہ میں نے کس موقع پر کس طرح اس کو پکڑ کے رکھنا ہے. یہ تو سارے ایکسکیوزز آؤٹ نا، کہ یہ بہانہ ہے وہ بہانہ ہے. اب مجھے یہ تھا کہ اچھا پیریڈز کے دنوں میں مجھے کیا کرنا ہے، اچھا جب بچے پیدا ہوں گے تو پھر میں نے کیا کرنا ہے. میں ہر آنے والی اس سچویشن کا پہلے سے حل سوچتی تھی کہ اچھا اب میں یہ ٹریولنگ میں ہوں، اچھا اب میں یہ کرنے والی ہوں، اس میں کیسے کرنا، اس میں کیسے کرنا، اس میں کیسے کرنا، مجھے اپنے آپ کو کیسے جوڑ کے رکھنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بے شمار رستے سکھا دیے، اور کسی بھی سچویشن میں اس سے پر غفلت نہیں آئی. جب عہد کر لیا کہ نہیں یہ تو زندگی بھر کے لیے ساتھ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر رستے بھی دکھا. لیکن اگر ہم خود نہیں نا یہ سچا ارادہ کریں گے کہ بس کچھ ہو جائے دنیا میں، میں نے اس کے ساتھ ہی مرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو استقامت دے گا اس پر. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.